نادان ہو کیوں حسن کا سرور علی اکبر سب سے ہو حسین شاہ کے دلبر علی اکبر نادان ہو کیوں حسن کا سرور علی اکبر سب سے ہو حسین شاہ کے دلبر علی اکبر تیسرا اور چوتھا مصرع بطور خاص سب سے ہو حسین شاہ کے دلبر علی اکبر یوسف نے طلحہ کے کیا شکل نبی پیش کرتا ہوں ہم شکل نبی لب دل شاہ زمان ہے ہم شکل نبی لب دل شاہ زمان ہے چودہ سو برس ہو گئے وہ ابھی جرا لبے دل شاہ زمان ہے چودہ سو برس ہو گئے وہ ابھی جوان ہے ساغر پر کرم آپ نے سرکار کیا ہے ہر چیز کو ایک لمحے میں فنکار کیا ہے Wow.
بیکار کیا ہے اور چھوٹا سو علم ہاتھ میں بیٹے کے سجا کے چھوٹا سو علم ہاتھ میں بیٹے کے سجا کے ابا کے عاشق کو علمدار کیا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ يوسف سے کہو آن کے وہ نظر اتارے يوسف سے کہو آن کے وہ نظر اتارے عباس کو شبیر نے تیار زندہ باد